أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. آج ہم سورہ ملک پڑھیں گے. تبارک الذی بیدہ الملک، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں بادشاہی ہے. وہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. بیدہ جس کے قبضے میں ہے، الملک بادشاہی، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں بادشاہی ہے. وہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات، وہ ذات جس نے پیدا کیا موت کو اور زندگی کو. لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائے. لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائے، تمہاری آزمائش کرے. ایوکم، کہ تم میں سے کون احسن بہتر ہے. عملا، باعتبار عمل کے، کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرنے والا ہے. وہو العزیز الغفور، اور وہ زبردست ہے، مغفرت کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے. الذی خلق سبع سماوات طباقا، وہ ذات جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو. طباقا، تہ بتہ. طباق جمع ہے طبق کی، اور طبق جو ہے وہ تہ کو کہتے ہیں بھائی. تو وہ جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو تہ بتہ، اور یوں کہیں سات آسمانوں کو اوپر نیچے، سات آسمانوں کو اوپر نیچے، تہیں بنی ہیں سات، اور ہر آسمان آپس میں جڑے نہیں ہوئے، ہر آسمان دوسرے آسمان سے الگ ہے، درمیان میں بہت فاصلہ ہے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک 500 سال کی مسافت ہے بھائی. الذی خلق سبع سماوات طباقا، وہ ذات جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اوپر تلے. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تفاوت کہتے ہیں فرق کو بھائی. ما ترى، نہیں دیکھے گا تو، فی خلق الرحمن، رحمان کی پیدائش میں. من تفاوت، کوئی فرق، تو رحمان کی پیدائش میں کوئی فرق نہیں پائے گا، کوئی فرق نہیں دیکھے گا. فرق سے مراد ہے خلل اور کمی. اللہ نے جو بھی چیز پیدا کی نہایت خوب پیدا کی، کسی میں کسی قسم کی کمی نہیں، اور ایک بہترین متوازن نظام جس میں کوئی بھی چیز بیکار نہیں ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تو نہیں دیکھے گا رحمان کی پیدائش میں. من تفاوت، کوئی فرق یعنی کوئی خلل. فرجع البصر، پس لوٹا لے نگاہ کو، یعنی پھر نظر ڈال کر دیکھ لے. فرجع البصر، پس پھر نگاہ ڈال لے. حل ترا من فطور، کیا دکھائی دیتا ہے تجھے. من فطور، کوئی شگاف. حل ترا من فطور، کیا تجھے کوئی شگاف دکھائی دیتا ہے. فرجع البصر، حل ترا من فطور، پھر نگاہ ڈال کر، پھر نگاہ ڈال لے، کیا دکھائی دیتا ہے تجھے کوئی شگاف. ثم مرجع البصر، پھر نگاہ ڈال لے. کرتین، کرا کہتے ہیں پلٹنا بھائی، پلٹ کرا، پلٹنا. اسی سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حیدر کرار کہتے ہیں، حیدر کرار.
ان کا کوئی جنگ کا خاص طریقہ تھا، پلٹ پلٹ کر حملے کرتے تھے بھائی، کوئی خاص لڑائی کا طریقہ تھا، تو وہ حیدر کرار کہلاتے ہیں بھائی۔ تو کرتن کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پلٹنا۔ تو ایک مرتبہ پلٹنے میں کتنا ہو گیا؟ مثلا میرے پاس زید آیا، پھر پلٹ کر آیا، میں کہتا ہوں زید پھر پلٹ کر آیا، تو دو مرتبہ، ایک کرتن میں کتنے آ گئے؟ دو مرتبہ۔ اور یہ ہے تثنیہ کرتین، تو گویا دو دو مرتبہ۔ لفظی ترجمہ کیا ہوا؟ ثم مرجع البصر کرتین، پھر نگاہ ڈال لے، پھر نگاہ لوٹا لے، کرتین دو دو مرتبہ۔ مراد کثرت ہے بھائی، مراد کیا ہے؟ کثرت، کے بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ لو۔ ینقلب الیک البصر، پلٹ آئے گی تیری طرف نگاہ، خاصی ان ذلیل ہو کر، وہو حسیر، اس حال میں کہ وہ تھکی ہوئی ہوگی۔ تو بار بار اللہ کی تخلیق میں، اللہ کی مخلوقات میں نظر ڈال کر دیکھ، تجھے کسی قسم کا کوئی خلل نہیں ملے گا۔ تو بار بار نظر ڈال، تیری نگاہ تیری طرف ذلیل ہو کر، تھک ہار کر لوٹ آئے گی۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ینقلب الیک البصر، پلٹ آئے گی تیری طرف نگاہ، خاصی ان ذلیل ہو کر، نامراد ہو کر، وہو حسیر، اور وہ تھکی ہوئی ہوگی۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا، وہ ذات جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اوپر نیچے، ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت، نہیں دیکھے گا تو رحمان کی پیدائش میں کوئی خلل۔ تفاوت کا لفظی معنی کیا ہے؟ فرق۔ مراد کیا ہے؟ خلل۔ نہیں دیکھے گا تو رحمان کی پیدائش میں کوئی خلل۔ فرجع البصر هل ترى من فطور، پھر لوٹا لے نگاہ کو، کیا دکھائی دیتا ہے تجھے کوئی شگاف۔ ثم مرجع البصر کرتین، پھر نگاہ لوٹا لے دو دو مرتبہ۔ یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، مراد کیا ہے؟ پھر بار بار نگاہ ڈال لے۔ پھر کثرت بیان کرنا مقصد ہے، سمجھ میں آئے؟ عربی میں تثنیہ، یہ بعض اوقات کثرت بیان کرنے کے لیے تثنیہ کے استعمال کیا جاتا ہے۔ ثم مرجع البصر کرتین، سمجھ میں آیا بھائی؟ کثرت بیان کرنے کے لیے، جیسے لبیک بھائی، لبیک، لبیک کی ترکیب آپ پڑھیں گے، اصل میں ہے اُلِبُّ لَكَ اِلْبَابَيْنِ، اُلِبُّ لَكَ اِلْبَابَيْنِ، مفعول مطلق آیا اور تثنیہ آیا، تو تثنیہ جب مفعول مطلق آئے تو اس سے مراد جو ہے کثرت مقصد ہوتا ہے، تو لبیک کا معنی میں بار بار حاضر ہوں۔ لبیک کا کیا معنی ہے؟ میں بار بار حاضر ہوں، کثرت سے حاضر ہوں، ہر وقت حاضر ہوں۔ تو یہاں پر بھی یہ کثرت بیان کرنے کے لیے بھائی۔ ثم مرجع البصر کرتین، پھر تو نگاہ ڈال لے بار بار، ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر، پلٹ آئے گی تیری طرف نگاہ تھک ہار کا، پلٹ آئے گی تیری طرف نگاہ نامراد ہو کر اور تھک ہار کر، نامراد ہو کر اور تھک ہار کر تیری طرف لوٹ آئے گی تیری نگاہ۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور تحقیق ہم نے سجا دیا قریب والے آسمان کو چراغوں سے۔ الدنیا کیا معنی؟ قریب والا۔ دنیا کو بھی دنیا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ قریب ہے، اس کے مقابلے میں آخرت بعید ہے، سمجھ میں آیا؟ اور تو تحقیق ہم نے سجا دیا دنیا کے آسمان کو، یا یہ ترجمہ کر لیں، ہم نے سجا دیا آسمان دنیا کو چراغوں سے، یہ ترجمہ کر لیں، ہم نے سجا دیا قریب والے آسمان کو چراغوں سے۔ وجعلناها رجوما للشیاطین، اور ہم نے بنایا ان چراغوں کو،
رجوما للشیاطین، شیطانوں کو مارنے کا ذریعہ. رجوم جمع ہے رجم کی، اور رجم آپ جانتے ہیں پتھر مارنا، سنگسار کرنا، تو رجوم اسی رجم کی جمع ہے. تو ہم نے بنایا ان چراغوں کو رجوما للشیاطین، شیطانوں کو مارنے کا ذریعہ، شیطانوں پر پتھر مارنے کا ذریعہ. یہ بات پہلے بیان ہو چکی کہ ستارے یہ جو جرام فلکی ہیں ان سے جس طرح آسمان کی زینت کا کام لیا گیا ہے، اسی طرح ان سے شیطانوں کو مارنے کا کام بھی لیا جاتا ہے جب کوئی شیاطین میں سے اوپر جاتا ہے فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ، اور ہم نے ان کو بنایا شیطانوں کو مارنے کا ذریعہ. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور تیار کر رکھا ہے ہم نے ان کے لیے دوزخ کا عذاب، ہم نے ان کے لیے دوزخ کا عذاب تیار کر رکھا ہے، بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب ان کے لیے ہم نے تیار کر رکھا ہے. یعنی یہاں پر بھی بات سننے جاتے ہیں تو ان پر شولے آگ کے پھینکے جاتے ہیں، برسائے جاتے ہیں، اور اللہ فرما رہے ہیں آخرت میں بھی ہم نے ان شیاطین کے لیے دوزخ کا عذاب تیار کر رکھا ہے. وللذین کفروا بربہم عذاب جہنم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اپنے پروردگار کا، ان کے لیے عذاب جہنم، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے. وبئس المصیر، اور وہ بڑا برا ٹھکانہ ہے. اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا وہی تفور، اذا القوا فیہا، جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے، جب وہ اس میں پھینکے جائیں گے، سمعوا لہا، تو سنیں گے اس کی، اس کے لیے شہیقا، شہیق بھائی، شہیق کہتے ہیں بھیانک آواز کو بھائی. اسی طرح گدھا، گدھے کی آواز پر اگر آپ نے غور کیا ہو، یہ ایک مرتبہ بلند آواز جب یہ سانس باہر کو نکالتا ہے، آواز نکالتے ہوئے وہ اونچی آواز ہوتی ہے، پھر اس کے بعد وہ سانس اندر کو کھینچتے ہوئے آواز نکالتا ہے، وہ ہلکی آواز ہوتی ہے. تو وہ جو اونچی آواز ہے اس کو زفیر کہتے ہیں، سانس باہر کو نکالتے ہوئے، اور وہ جو ہلکی آواز ہے سانس اندر کو کھینچتے ہوئے، تو وہ ہے شہیق بھائی. وہ کیا ہے؟ وہ جو گھٹی ہوئی آواز ہے سانس اندر کو لے جاتے ہوئے، اس کو بھی شہیق کہا جاتا ہے. اور میں نے بتلایا شہیق بھیانک آواز کو بھی کہتے ہیں، تو یہاں بھیانک آواز ہے. اذا القوا فیہا، جب اس میں ڈالے جائیں گے، پھینکے جائیں گے، سمعوا لہا شہیق، تو سنیں گے اس کی بھیانک آواز. وہی تفور، اس حال میں کہ وہ جوش مارتی ہوگی. فار القدر کہتے ہیں ہانڈی کا ابلنا، ہانڈی کا جوش مارنا. تو وہی تفور، اور وہ جہنم جوش مار رہی ہوگی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ تکاد تمیز من الغیظ، تکاد قریب ہے تمیز، پھٹ جائے. تمیز کا معنی جدا ہونا بھائی، جی. تو یہ تتمیز تھا، دو تائے مفتوح جمع ہو تو ایک کو گرانا جائز بھائی. تکاد تمیز من الغیظ، قریب ہے کہ وہ جہنم پھٹ پڑے. من الغیظ، غضب کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے وہ پھٹ پڑے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا وہی تفور، جب اس میں پھینکا جائے گا تو سنیں گے اس کی بھیانک آواز. وہی تفور، اور وہ جوش مار رہی ہوگی. تکاد تمیز من الغیظ، قریب ہے کہ وہ پھٹ پڑے غصے سے. آگ کی آواز بھائی، آگ ذرا تیز ہو تو اس کی بڑی خوفناک آواز ہوتی ہے بھائی.
آپ نے عام آگ کو بھی چولہے وغیرہ کو بھی تیز کریں تو اس کی بھی اچھی خاصی آواز ہوتی ہے اس آگ کی، اور بڑی آگ اگر آپ نے دیکھی ہو اس کے تو اچھا خاصا شور ہوتا ہے بھائی. اور آگے اللہ فرما رہے وہی تفور، وہ جوش مار رہی ہوگی آگ بھائی. اللہ کیا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے جہنم سے. آپ نے کبھی پانی، سیلاب کے پانی کو جوش میں دیکھا ہے بھائی؟ انسان اس کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے بھائی. سیلاب کا پانی جب جوش کے ساتھ، رفتار کے ساتھ، یا پہاڑی علاقوں میں آپ نے کوئی دریا دیکھا ہو بھائی، پہاڑی علاقوں میں اگر آپ نے کوئی دریا دیکھا ہو رفتار سے بہنے والا، اور اس کا پانی اتنی رفتار سے اچھلتا ہوا جا رہا ہوتا ہے کہ انسان قریب سے دیکھے تو ڈر جاتا ہے اس کو دیکھ کر. تو پانی اس کو دیکھ کر، اس کو جوش میں دیکھ کر انسان ڈر جاتا ہے. تو آگ جو جوش میں ہو اور اس کی کیا حالت ہوگی انسان اس کا تصور نہیں کر سکتا بھائی. تو اللہ فرماتے ہیں اذا القوا فیها سمعوا لها شهیقا وهی تفور، جب اس میں پھینکا جائے گا تو وہ سنیں گے اس کی بھیانک آواز کو اور وہ جوش مار رہی ہوگی. تقاد تمیز من الغیظ، قریب ہے کہ وہ پھٹ پڑے غضب کی وجہ سے. کلما القی فیها فوج، جب بھی پھینکا جائے گا اس میں کسی گروہ کو، جب بھی کسی گروہ کو، کسی جماعت کو اس میں پھینکا جائے گا. سألهم خزانتها، تو پوچھے گا ان سے، پوچھیں گے ان سے ان جہنم کے محافظ. خزانہ جمع ہے خازن کی، خازن محافظ کو کہتے ہیں. جب بھی پھینکا جائے گا جہنم کے اندر کسی جماعت کو، سألهم خزانتها، تو پوچھیں گے ان سے جہنم کے محافظ. الم یأتکم نذیر، کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا، یعنی کیا تمہارے پاس کوئی پیغمبر نہیں آئے تھے جو تم جہنم میں آ رہے ہو، تمہیں جہنم میں ڈالا گیا. قالو، وہ کہیں گے بلا، کیوں نہیں. قد جاءنا نذیر، تحقیق آیا ہمارے پاس خبردار کرنے والا. فکذبنا، پس ہم نے اس کو جھٹلایا. وقلنا، پس ہم نے جھٹلایا. وقلنا، اور کہا. ما نزل اللہ من شیء، کہ نہیں نازل کی اللہ نے کوئی چیز. ہم نے، ہمارے پاس آئے تھے پیغمبر، لیکن ہم نے کیا کیا، جھٹلایا اور کہا کہ اللہ نے کوئی چیز نازل نہیں کی، تم یہ اپنی طرف سے باتیں بنا رہے ہو. ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو تم مگر بڑی گمراہی میں. ان پیغمبروں کو ہم نے کیا کہا کہ نہیں ہو تم مگر بڑی، یعنی تم بڑی گمراہی میں ہی ہو. وقالو، اور وہ کہیں گے، وہ جہنمی مزید یہ بھی کہیں گے، لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر. لو کنا نسمع، اگر ہم سنتے ہوتے، او ناقل، یا عقل رکھتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو ہم نہ ہوتے جہنم والوں میں سے. فرشتے ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والے نہیں آئے تھے دنیا میں، کوئی پیغمبر نہیں آئے تھے؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں آئے تھے پیغمبر، لیکن ہم نے ان کو جھٹلایا اور ان سے کہا کہ اللہ نے کوئی چیز نہیں نازل کی، اور اے پیغمبرو تم واضح گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. اور نیز جہنمی اور مزید کہیں گے، لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر، اگر ہم دنیا میں سنتے ہوتے اور عقل رکھتے، تو اگر ہم دنیا میں سنتے اور عقل رکھتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو ہم دوزخیوں میں سے نہ ہوتے. فاعترفوا بذنبهم، پس وہ اعتراف کر لیں گے اپنے گناہ کا. فسحقا لأصحاب السعیر، پس لعنت ہو جہنم والوں کے لیے، پس لعنت ہو جہنم والوں پر. فسحقا لأصحاب السعیر، سحق یسحق سحقن کے معنی جو ہیں دور ہونے کے ہیں. کیا معنی ہے اس کا؟ دور ہونا. اور یہ جو یہاں ذکر ہوا سحقا لأصحاب السعیر، یہ بطور بدعا کے کلام عرب میں اس طرح استعمال ہوتا ہے. مثلا
کسی کو بدعا دیتے ہوئے دوسرا شخص دوسرے سے مثلا کہتا سحقل لکا، تم پر لعنت ہو بھئی، تو یہ مفعول مطلق ہے اور اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. جیسے آپ نے پڑھا بھائی شکرن حمدن وغیرہ بھائی، تو ان کے فعل کو حذف کرنا واجب ہوتا ہے، اسی طرح اس کا بھی بھائی. فَسُحْقَ لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، پس لانت ہو جہنم والوں پر. اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ. جہنمیوں کے بعد اب مومنین کا ذکر آ گیا. اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ، یقیناً وہ لوگ جو ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے، بِالْغَيْبِ بِن دیکھے ہی، لَهُمْ مَغْفِرَةٌ، ان کے لیے مغفرت ہے، وَأَجْرٌ كَبِيرٌ، اور بڑا اجر ہے. جو اللہ کو دیکھے بغیر ہی اللہ سے ڈرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کے راستے پر چلتے ہیں، ان کے لیے بخشش ہے اور بڑا اجر ہے. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ، اور تم چھپاؤ اپنی بات کو، اوی جہرو بھی، یا اونچی کرو وہ بات، اور تم اپنی بات کو چھپاؤ یا اس کو اونچا کرو، اونچی آواز سے کرو. یا انہو علیم بذات الصدور، یقیناً وہ جاننے والا ہے دلوں کی باتوں کو. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ، اور تم چھپاؤ اپنی بات کو، اوی جہرو بھی، یا بلند آواز سے کرو. انہو علیم بذات الصدور، یقیناً وہ جاننے والا ہے دلوں کی باتوں کو. الا یعلم من خلق، الا یعلم، کیا نہیں جانے گا، من خلق، جس نے پیدا کیا، بھلا جس نے پیدا کیا وہ بھی نہیں جانے گا. وہو اللطیف الخبیر، اور وہ باریک بین ہے، باخبر ہے. وہو اللطیف، اور وہ باریک بین ہے بھائی، باریک بین، باریک دیکھنے والا، الخبیر، باخبر ہے. وہ تو ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز کی اس کو خبر ہے، ہر چیز کو وہ دیکھنے والا ہے. الا یعلم من خلق، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ کیا نہیں، کیا وہ ذات جس نے پیدا کیا وہ بھی نہیں جانے گا ان باتوں کو. الا یعلم من خلق، بھلا کیا نہیں جانے گا وہ جس نے پیدا کیا. وہو اللطیف الخبیر، اور وہ باریک بین ہے، باخبر ہے. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، وہی ذات ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو ذلولا، مسخر کیا، جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کیا، یا ذلول کے معنی پست کیا، جس نے تمہارے لیے زمین کو پست کیا. یا یہ بعضوں نے یہ ترجمہ کیا، جس نے تمہارے لیے زمین کو نرم بنایا، بعضوں نے یہ ترجمہ کیا، جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا. تو ذلول کا اصل معنی ہے پست بھائی، پست، نیچی. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، یا یہ ترجمہ کر لیں، هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، اور وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو نرم، یعنی نرم، سہولت والی بنایا، آرام سے تم اس میں چلتے پھرتے ہو، گھومتے ہو. هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو نرم. فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا، پس چلو تم اس کے کندھوں میں. مناقب جمع ہے منقب کی، منقب کہتے ہیں کندھے کو، مراد جوانب ہے، اطراف بھائی، زمین کی اطراف میں، جانبوں میں چلو. جیسے کندھے انسان کے ایک دائیں جانب ایک بائیں جانب ہے، تو یہاں بھی مراد کیا ہے، زمین کی جانبیں اور اطراف مراد ہیں، زمین کے اطراف میں، جانبوں میں چلو پھرو، جدھر کو چاہتے ہو چلو پھرو، مشرق کی طرف، مغرب کی طرف، جس طرف چاہو چل پھر سکتے ہو. فامشوا فی مناکبھا، پس چلو اس کے کندھوں میں. وکلوا من رزقہ، اور کھاؤ اس کے رزق میں سے، اس اللہ کے رزق میں سے کھاؤ. وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، اور اسی کی طرف دوبارہ اٹھنا ہے، دوبارہ زندہ ہونا ہے.
هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور. وہی ذات ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش. فامشوا پس چلو تم فی مناکبها اس کے کاندھوں میں. وکلوا من رزقه اور کھاؤ اس اللہ کے رزق میں سے. والیہ النشور اور اسی کی طرف جی اٹھنا ہے. اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ. کیا تم بے خوف ہو گئے, کیا تم امن میں ہو گئے, یعنی کیا تم بے خوف ہو گئے. اَأَمِنْتُمْ کیا تم بے خوف ہو گئے, مَنْ فِي السَّمَاءِ اس ذات سے جو آسمان میں ہے. اَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ کہ وہ دھنسا دے تم کو زمین میں. خصف یخصف کے معنی دھنسا دینے کے. کیا تم بے خوف ہو گئے اس ذات سے جو آسمان میں ہے کہ وہ دھنسا دے تم کو زمین میں. فَإِذَا هِيَ تَمُور پس یکا یک هِيَ تَمُور وہ لرزنے لگے. وہ تم کو زمین میں دھنسا دے پس تب ہی وہ زمین لرزنے لگے, ہلنے لگے. مارا یا مورو کے معنی ہوتے ہیں حرکت کرنے کے, بھائی حرکت کرنے کے. فَإِذَا هِيَ تَمُور کہ یہ کہ وہ تمہیں دھنسا دے زمین میں تو فوراً وہ لرزنے لگے, کانپنے لگے, جس سے انسان اور اس کے اندر دھنستا چلا جائے. اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ کیا تم بے خوف ہو گئے اس ذات سے جو آسمان میں یہ کہ وہ تم کو دھنسا دے زمین میں تبھی وہ لرزنے لگے. ام امین تم من فی السمائی کیا تم بے خوف ہو گئے اس ذات سے جو آسمان میں. ان یرسل علیکم حاسبا یہ کہ وہ بھیج دے تم پر حاسبا پتھروں والی آندھی. وہ تیز ہوا جو پتھر اڑائے سنگریزے اڑائے بھائی, یا اسی طرح حاسب پتھروں کی بارش کو بھی کہتے ہیں بھائی. کیا تم بے خوف ہو گئے اس ذات سے جو آسمان میں ہے کہ یہ کہ وہ بھیجے تم پر پتھروں کی بارش. فستعلمون کیف نذیر پس ہم قریب تم جان لوگے کیف نذیر اے کیف نذیری. یہاں را کا کسرہ بتلا رہا ہے, یا متکلم محذوف ہے. اور یہاں یہ جو نذیر آیا یہ نذیر مصدر ہے بمانے انذار کے. پس ان قریب تم جان لوگے کیف نذیری کیسا تھا میرا ڈرانا, کیسا تھا میرا. فستعلمون کیف نذیر پس ان قریب تم جان لوگے کیسا تھا میرا ڈرانا. ولقد کذب الذین من قبلہم اور تحقیق البتہ جھٹلایا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے, ان مشرکین سے جو پہلے لوگ تھے انہوں نے بھی جھٹلایا. فَكَيْفَ كَانَ النَّكِيرُ پس کیسا تھا میرا عذاب. نکیر را کا کسرہ کیا بتلا رہا ہے کہ یہاں پر یا حذف ہوئی ہے. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ پس کیسا تھا میرا عذاب, پس کیسیت تھی میری سخت سزا. نکیر کہتے ہیں عذاب کو, سخت سزا کو. اللہ فرمائے ان لوگوں سے پہلے انہیں بھی جھٹلایا تھا تو دیکھ لو کیسی تھی میری سزا, میں نے کس قسم کی سزا اور عذاب دیا ان کو. اولم یروا الی الطیر فوقہم کیا نہیں دیکھا انہوں نے الی الطیر پرندوں کی طرف. فوقہم ان کے اوپر کیا انہوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نہیں دیکھا. فافات ان پر پھیلا اس حال میں کہ وہ پر پھیلائے ہوئے ہوتے ہیں. ویقبضن اور پر بند کرتے ہیں پرندے. کیا انہوں نے اوپر ہوا میں اڑتے ہوئے پرندوں میں غور نہیں کیا کہ وہ کبھی پر پھیلائے ہوئے ہوتے ہیں اور کبھی پر سمیٹ رہے ہوتے ہیں. ما یمسکہن الا الرحمن نہیں تھامے ہوئے ان کو سوائے رحمان کے, نہیں تھامے ہوئے ان کو مگر رحمان, یعنی ان کو رحمان تھامے ہوئے ہے. رحمان کے علاوہ اور کون ان کو تھام سکتا ہے. تو کیا اس سے ان کو عقل نہیں آئی ان اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھ کر کہ یقیناً کوئی ذات موجود ہے جو اس سارے نظام کو چلا رہی ہے اور اس کی مرضی کے بغیر کوئی چیز اس کائنات میں حرکت نہیں کر سکتی. اولم یروا الی الطیر فوقهم صافات ویقبضن
کیا نہیں دیکھا انہوں نے وہ اپنے اوپر پرندوں کی طرف پر پھیلائے ہوئے اور پر سمیٹتے ہوئے، صافات ان پر پھیلائے ہوئے، ویقبضن اور پر سمیٹتے ہوئے یا پر جھپکتے ہوئے، جو بھی آپ ترجمہ کر لیں۔ پر کھلے ہوئے کو صافات کے ساتھ ذکر کیا گیا بھائی، صافات کیا معنی کیا میں نے، پر کھولے ہوئے، وجہ صافات صف سے ہے صف، تو پرندہ جب پر کھولے گا تو اس کے پر پر وہ چھوٹے چھوٹے پر لگے ہوتے ہیں بھائی، جس پر بال ہیں، تو وہ ان کی صفیں بن جائیں گی بھائی، اس کی کیا بن جاتی ہیں، جب وہ اپنے پروں کو کھولیں گے سیدھا کریں گے تو وہ جو چھوٹے چھوٹے پر سارے اس کے بازو پر لگے ہیں ان کی صفیں بن جاتی ہیں، تو اس لیے اس کو صافات سے ذکر کیا جاتا ہے۔ اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن، کیا نہیں دیکھا انہوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف پر کھولے ہوئے اور پر سمیٹتے ہوئے، ما یمسکہن الا الرحمن، نہیں ان کو تھامے ہوئے مگر رحمان، انہ بکل شیء بصیر، یقیناً وہ ہر چیز کو دیکھنے والا ہے۔ امن ھذا الذی، امن ھذا، امن ھذا بھلا کیا، یہ ہے امن ھذا بھلا کیا، یہ ہے، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، من من ہے مبتدا اور ھذا ہے اس کی خبر اور حمزہ استفہام کے لیے ہے، کیا یا یوں کرے ترجمہ، بھلا کون ہے یہ، امن ھذا بھلا کون ہے یہ، سورت ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، اب یہ کے بجائے وہ اردو کے مطابق کیا ترجمہ کر لیں وہ پھر بات اردو میں واضح ہو جائے گا، بھلا کون ہے وہ، الذی ہوا جند لکم، جو کہ تمہارے لیے لشکر ہو، جندن کسے کہتے ہیں لشکر، بھلا کون ہے وہ جو تمہارے لیے لیسا لشکر ہو، ینصرکم جو تمہاری مدد کرے، من دون الرحمن رحمان کے علاوہ، رحمان کے علاوہ، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، امن ھذا الذی ہوا جند لکم ینصرکم من دون الرحمن، بھلا رحمان کو چھوڑ کر وہ کون ہے جو تمہارے لیے لشکر بن کر تمہاری مدد کرے، جو تمہارا لشکر ہو کر تمہاری مدد کرے، بمحاورہ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، من دون الرحمن اس کو شروع میں لے آئے، بھلا رحمان کو چھوڑ کر وہ کون ہے، وہ جند لکم کہ وہ تمہارا لشکر بنے، ینصرکم تمہاری مدد کرے، بھلا رحمان کو چھوڑ کر وہ کون ہے جو تمہارا لشکر بنے تمہاری مدد کرے، یا تمہارا یوں کر لیں تمہارا لشکر بن کر تمہاری مدد کرے، ان الکافرون الا فی غرور، ان نفی کے لیے ہے بمانے ما کے، ان الکافرون نہیں ہے انکار کرنے والے، الا فی غرور مگر دھوکے میں، یا نہیں ہے کفر کرنے والے مگر دھوکے میں، یعنی کفر کرنے والے تو دھوکے ہی میں ہیں۔ امن ھذا الذی یرزقکم، بھلا کون ہے وہ جو تمہیں رزق دے، ان امسک رزقہ، اگر وہ رحمان اپنے رزق کو روک لے، بھلا کون ہے جو تمہیں رزق دے اگر وہ رحمان اپنے رزق کو روک لے، بل لجوا فی عتو و نفور، لجا کے معنی کسی بات پر اڑنا، ضد کرنا، اس پر جم جانا، بل لجو بلکہ یہ اڑے ہوئے ہیں، فی عتوون، عتوون کہتے ہیں عطایا تو، عتوون کے معنی سرکشی کے بھائی، سرکش ہونا، بلکہ یہ اڑے ہوئے ہیں سرکشی میں، و نفور اور نفرت میں، بلکہ یہ سرکشی اور نفرت پر جمے ہوئے ہیں اور کوئی بات نہیں، حق بالکل واضح ہے، بل لجو فی عتو و نفور، بلکہ یہ جمے ہوئے ہیں سرکشی میں اور نفرت میں،
افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدی امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. افمن یمشی پس کیا وہ جو چلتا ہو مکبا اوندھے منہ، مکبا اوندھا الٹا، افمن یمشی پس وہ جو چل رہا ہو مکبا اوندھا علی وجهه اپنے چہرے کے بل، اہدا کیا وہ زیادہ ہدایت پر ہے، امن یمشی سویہ یا وہ جو چل رہا ہو سویہ سیدھا سیدھا، علی صراط مستقیم سیدھے راستے پر. ایک شخص ہے سیدھا سیدھا چل رہا ہے سیدھے راستے پر ہموار راستے پر، اور ایک شخص ہے جو الٹا اپنے چہرے کے بل چل رہا ہے. کون منزل تک پہنچنے والا ہے، کون زیادہ ہدایت پر ہے، یہ بات کتنی واضح ہے، کتنی واضح ہے، لیکن یہ ضد میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ اسی طرح ہے جیسے اوندھے منہ کوئی شخص چل رہا ہو. افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدا، بھلا وہ شخص جو چل رہا ہو اوندھا اپنے چہرے پر وہ زیادہ ہدایت پر ہے، امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، یا وہ جو چل رہا ہو سیدھا علی صراط مستقیم سیدھے راستے پر. قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے هو الذی وہی ہے، انشأکم جس نے تمہیں پیدا کیا، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ اور بنائے تمہارے کان، والابصار اور آنکھیں، والافئدہ اور دل، قلیلم نہ تشکرون بہت تھوڑا تم شکر ادا کرتے ہو، قلیلم ما تشکرون بہت تھوڑا تم شکر ادا کرتے ہو. قل هو الذی ذرأکم فی الارض، ذرأ کے معنی بکھیرنے کے، پھیلانے کے. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے هو الذی ذرأکم فی الارض، وہی ذات ہے جس نے تم کو پھیلایا زمین میں، وإلیہ تحشرون اور اسی کی طرف تم جمع کیے جاؤ گے. ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین، اور وہ کہتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو. مشرکین مذاق اڑاتے ہیں پیغمبر سے، کہتے ہیں مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ تم ہمیں اللہ کے عذاب سے ڈراتے ہو، تم ہمیں قیامت کے دن سے ڈراتے ہو، تو کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو، جلدی لے کیوں نہیں آتے، جلدی کر کیوں نہیں دیتے اس طرح. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے انما العلم عند اللہ، کہ علم تو اللہ ہی کے پاس ہے. قیامت کب آئے گی؟ علم تو اللہ ہی کے پاس ہے. وانما انا نذیر مبین، میں تو صاف صاف ڈرانے والا ہی ہوں. فلما رأوه زلفة، پس جب دیکھیں گے وہ اس عذاب کو، فلما رأوه پس جب وہ دیکھیں گے اس عذاب کو، یہاں ضمیر یہ وعدے کو، پس جب دیکھیں گے اس وعدے کو، اور مراد کیا ہے؟ وہی عذاب ہی. پس جب وہ اس وعدے کو دیکھیں گے، زلفتن قریب ہی، زلفہ مصدر ہے بھائی قریب کے معنی میں، پس جب وہ اس عذاب کو دیکھیں گے، زلفتن قریب آ چکا، سیئت وجوہ الذین، سیئت برے ہو جائیں گے، بگڑ جائیں گے، سا یسوء سے، سیئت مجھول کا صیغہ، سیئت بگڑ جائیں گے، وجوہ الذین کفروا چہرے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا، وقیل اور ان سے کہا جائے گا ھذا الذی کنتم بہ تدعون، یہ ہے وہ چیز جس کو تم مانگتے تھے، یہ ہے وہ عذاب جس کو تم مانگتے تھے. فلما رأوه زلفة سیئت وجوه الذین کفروا وقیل ھذا الذی کنتم بہ تدعون، پس جب وہ اس عذاب کو قریب ہی دیکھیں گے تو بگڑ جائیں گے چہرے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا، اور ان سے کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کو تم مانگتے تھے. قل ارأیتم ان اہلکنی اللہ، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ارأیتم، کیا ترجمہ کریں گے؟
ہاں تم ارائی تم بتلاؤ تو صحیح، ان اہلکنی اللہ، اگر ہلاک کر دے مجھ کو اللہ، ومن معی، اور ان کو بھی جو میرے ساتھ ہیں یعنی مومنین کو بھی، او رحمنا، یا ہم پر رحم فرما دے، فمن یجیر الکافرین، تو کون پناہ دے گا، کون بچائے گا کافروں کو، من عذاب علیم، دردناک عذاب سے. اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، اگر اللہ مجھے اور میرے ساتھ جو مومنین ہیں ان کو ہلاک کر دیں، اور رحمنا، یا ہم پر رحم فرمائیں، تو کون بچائے گا کافروں کو دردناک عذاب سے. بہت سے کفار اس انتظار میں تھے کہ یہ شخص، اس کی دعوت ویسی ہی ہے اور تھوڑا بہت اگر کچھ لوگ اس کے ساتھ بھی ہیں تو جب یہ دنیا سے جائے گا تو سارا کچھ ختم ہو جائے گا. تو اللہ فرما رہے ہیں پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تم میری ہلاکت کے انتظار میں ہو، اگر میں اور میرے ساتھ جتنے مومنین ہیں ان کو اگر اللہ ہلاک کر دے، جیسا کہ تمہارا خیال ہے، تمہارا کیا گمان ہے کہ ہمیں اللہ کیا کر دیں گے، ہلاک کریں گے، کیونکہ یہ جھوٹے ہیں، تم ہمیں جھوٹا سمجھتے ہو. تو اگر تمہارے گمان کے مطابق اللہ مجھے اور مومنین کو ہلاک بھی کر دیں، یا ہمارے وہ اعتقاد کے مطابق اللہ ہم پر رحم فرمائے اور ہم دنیا سے چلے جائیں، چاہے جس طرح بھی ہو، چاہے اللہ ہمیں ہلاک کرے چاہے رحم فرمائے، اس سے یہ بتلاؤ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کفار پر جو دردناک عذاب آنے والا ہے، کون ان کو اس عذاب سے بچائے گا؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قل، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، ارائے تم، کہ تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، اگر اللہ مجھے ہلاک کر دیں اور ان کو بھی جو میرے ساتھ ہیں، اور رحمنا، یا ہم پر رحم فرما دے، فمن یجیر الکافرین، تو چاہے ہمیں ہلاک کرے یا ہم پر رحم فرمائے، فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم، تو کون پناہ دے گا کافروں کو دردناک عذاب سے. قل ہو الرحمن آمنا بھی، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ وہ رحمان ہے، آمنا بھی، جس پر ہم ایمان لائے ہیں، وعلیہ توکلنا، اور اسی پر ہم بھروسہ کرتے ہیں، فستعلمون من ہوا فی ضلال مبین، پس عن قریب تم جان لوگے کہ کون ہے وہ کھلی گمراہی میں، عن قریب تم جان لوگے کون کھلی گمراہی میں ہے، ہم یا تم. قل ارائیتم، اے پیغمبر کہہ دیجئے، ارائیتم، کہ تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، ان اصبح ماؤکم غورا، اگر ہو جائے تمہارا پانی غورا گہرائی میں، اگر تمہارا پانی گہرائی میں چلا جائے، گہرائی میں اتر جائے، فمن یاتیکم بماء معین، پس کون لے کر آئے گا تمہارے پاس بماء معین صاف و شفاف پانی، قوم تمہارے پاس صاف و شفاف پانی لے کر آئے گا. معین کا معنی صاف و شفاف، اسی طرح معین کہتے ہیں جاری پانی کو بھی. تو پھر یہ ترجمہ، فمن یاتیکم بماء معین، تو کون تمہارے پاس لے کر آئے گا جاری پانی، یعنی بہتا ہوا پانی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ غور کا معنی ما ان غورا، پانی کا گہرائی میں چلے جانا بھائی، گہرائی میں. مختلف علاقوں میں کنویں کھودے جاتے ہیں، پانی کہیں 50 فٹ گہرائی میں ملے گا، کہیں 100 فٹ گہرائی پر پانی نکل آئے گا. اللہ فرما رہے ہیں کہ ان سے، اے پیغمبر کہہ دیجئے، اگر اللہ تمہارا پانی گہرائی میں لے جائے، جیسا کہ گرمیوں میں ہوتا ہے پانی گہرائی میں ذرا چلا جاتا ہے، اور بعض اوقات تو زیادہ ہی گہرائی میں چلا جائے تو کنویں وغیرہ خشک ہو جاتے ہیں اور انسانی زندگی کی بقا مشکل بن جاتی ہے. پانی بالکل اگر ختم ہو جائے پھر تو باقی نہیں رہتے، ختم ہو جاتے ہیں بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں اگر اللہ تمہارے پانی کو گہرائی میں لے جائیں، پھر کون تمہارے پانی کو، تمہارے لیے صاف و شفاف اور جاری پانی کو کون لے کر آئے گا؟
کیا ان دلائل کے اندر وہ غور نہیں کرتے؟ اس سے ان کو ہدایت کا راستہ واضح دکھائی نہیں دیتا؟ قل ارائیتم، کہہ دیجئے اے پیغمبر، ارائیتم، تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، ان اصبح ماؤکم غورا، اگر ہو جائے تمہارا پانی خشک. بعضوں نے پھر اس کا ترجمہ خشک کیا، بھائی معنی میں نے بتلا دیا گہرائی میں جانا بھائی پانی کا، تو غور ہے مستر بھائی، یہ بمانے غائر کے ہوگا بھائی، کیونکہ مستر کا حمل ذات پر ویسے صحیح نہیں بھائی، تو یہ غور بمانے غائر کے. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ارائیتم، کہ تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، ان اصبح ماؤکم غورا، اگر تمہارا پانی خشک ہو جائے، یہ ترجمہ کر لیں یا یوں کر لیں، اگر تمہارا پانی گہرائی میں اتر جائے، فمن یاتیکم بماء معین، پس کون تمہارے پاس بہتا ہوا پانی لے کر آئے گا، یا یوں ترجمہ کریں، کون تمہارے پاس صاف و شفاف پانی لے کر آئے گا. چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.